La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے رویا کی تعبیر میں، خواب کی تعبیر میں چند اقوال آتے ہیں، ان کو آج آپ کے سامنے جمع کرتے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آٹا چھاننے کی چھلنی کی تعبیر چار چیزوں سے کی جاتی ہے، یا تو نیک مرد ہے، یا واہیات عورت ہے، یا برا نوکر یا خادم ہے، یا کچھ تھوڑا سا نفع ہوگا۔ اسی طرح بقول امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ، خواب میں چولہے یا انگیٹھی کو دیکھنا خادمہ عورت یا لونڈی کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ اسی طرح سورج کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر آٹھ وجوہات سے ہو سکتی ہے: ایک، خلیفہ، دوسرا بڑا بادشاہ، تیسرا رئیس، چوتھا بزرگ عامل، پانچواں عادل بادشاہ، چھٹا رعیت کا فائدہ، ساتواں مرد کے لیے عورت اور عورت کے لیے مرد، اور آٹھواں کوئی روشن اور نیک کام کرے۔ اور آپ کا یہ بھی قول ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو دیکھے کہ وہ سورج کو سجدہ کر رہا تھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ بادشاہ اس کو کوئی عزت بخشے گا اور اپنا مقرب بنا لے گا اور اس کا کاروبار بڑھ چڑھ کر رہے گا۔ آئینے کا خواب میں دکھائی دینا چھ وجوہات پر مبنی ہو سکتا ہے: ایک یہ کہ عورت، دوسری لڑکی، تیسرا جاہ و فرمان، چوتھا یار دوست، پانچواں شریک، اور چھٹا اچھا کاروبار۔ اور آپ کا قول ہے کہ اگر کوئی غریب آدمی خواب میں آئینہ دیکھے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ کسی عورت سے شادی کرے گا اور بزرگی پائے گا، اور اگر کوئی لڑکی آئینہ دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو ایسا اچھا خاوند ملے گا جس کے پاس وہ عزت و آبرو سے زندگی بسر کرے گی۔ خواب میں لکڑی چیرنے کا آرا دیکھنا تین وجوہات پر مبنی ہوتا ہے: ایک بیٹا، دوسرا بہن یا بھائی، تیسرا شریک اور ہمسر۔ اسی طرح پرانے زمانوں میں برتنوں کو قلائی کروائی جاتی تھی کہ وہ پرانے سے نئے ہو جائیں، تو اگر کسی نے قلائی کا خواب دیکھا ہے تو اس کی بھی تین وجوہات ہو سکتی ہیں: ایک نفع، دوسرا خدمتگار، تیسرا گھر کا اسباب۔ اسی طرح خواب میں امرود کا کھانا پانچ چیزوں پر مبنی ہو سکتا ہے: ایک مال حلال، دوسرا توانگری اچھے حالات، تیسرا عورت، چوتھا مراد کا پانا، اور پانچواں نفع حاصل ہونا۔ تو اب آپ کے سامنے ان اقوال کو جمع کرنے کا ایک مقصد تو یہ ہے تاکہ آپ جانیں کہ خواب کی پیچیدگیاں کس قدر ہیں، کہ ایک ہی آئٹم ہے، ایک ہی آبجیکٹ ہے، ایک ہی چیز ہے، لیکن اس کی کہیں پانچ میں سے کوئی تعبیر ہے، کہیں آٹھ میں سے کوئی ایک تعبیر ہے۔ تو بہرحال اسی لیے خواب کی پیچیدگیاں آپ کے سامنے ظاہر کرنا مراد ہے، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ وہ لوگ جو تعبیر رویا میں درجۂ امام کو ہیں، وہ بھی تعبیرات میں کس قدر احتیاط برتتے ہیں اور کیا کیا ڈیٹیل سامنے رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں حضرت امام ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال جمع کریں گے۔